बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तार काज़मी। फौज फिर आ रही है, जिस तरह 2017 में आई थी, इस बार क्यों आ रही है और क्या करने आ रही है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने अदालत में एक दरख्वास्त जमा कराई है, जिसमें उन्होंने खुफिया अदारे के सरबराह की सियासी सरगर्मियों के हवाले से अहम सवाल उठाए। तो अदालत ने दरख्वास्त पर एतराज लगाकर उसे वापस कर दिया, जिस पर मरियम नवाज फट पड़ी हैं और उन्होंने इस कार्रवाई को उसी का तसलसल करार दिया जिसके तहत उन्हें सजा सुनाई गई थी। इसके अलावा DGISI जनरल फैज हमीद को तब्दील किए जाने और कोर कमांडर बनाए जाने की खबरें गर्म हैं। तो बहुत सी अहम खबरें हैं जो कि अक्टूबर के इस महीने में बड़ी तेजी से आ रही हैं। एवरफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज शरीफ की जानिब से एक नई दरखास्त अदालत में दायर की गई, जिसमें एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक की वीडियो का मामला और जस्टिस शौकत सिद्दीकी के खिताब का हवाला दिया गया और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि उनके खिलाफ केस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और कानून की खिलाफ वर्जी की एक बेहतरीन मिसाल है। एक खुफिया इदारे के सरबराह का वो तारीखी जुमला जो उन्होंने जस्टिस शौकत सिद्दीकी को बोला था कि अगर आपने शरीफ फैमिली के खिलाफ फैसले ना दिए तो हमारी 2 साल की मेरे ज़ाया हो जाएगी। तो लगता यूं है कि वो जुमला अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की राहदारियों से होता हुआ जजेस के सामने पेश हो चुका है और एक नई तारीख रकम करने वाला है। तो मरियम नवाज की जानिब से जो दरख्वास्त दायर की गई उसमें यह कहा गया है कि खुफिया अदारे की अहम शख्सियत ने साबिक जज को शरीफ खानदान को सजाएं देने के लिए दबाव डाला। उन्हें यह कहा था कि शरीफ खानदान को सजाएं दी। तो ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है और ये अबव द लॉ काम है। तो मरियम नवाज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवरफील्ड रेफरेंस का फैसला कालअदम करार देने के लिए जो दरख्वास्त दायर की है, उसमें जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के जो इंकशाफात हैं उनका भी जिक्र किया है और जो बातें जस्टिस शौकत अजीज बता चुके हैं उनको रेफरेंस के तौर पर कोट किया है। तो ये दरख्वास्त इरफान कादर एडवोकेट के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराई गई थी, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने 2 एतराज़ात लगा दिए। तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने जो एतराज लगाए हैं उसमें यह कहा गया कि मरियम नवाज ने इस दरख्वास्त में वही इस्तदा की है जो उनकी मरकजी अपील में थी। रजिस्ट्रार ऑफिस ये भी कहता है कि मरियम नवाज अपील में फ्रेश ग्राउंड कोर्ट की इजाजत से ही ले सकती हैं। तो मरियम नवाज की जस्टिस शौकत सिद्दीकी के इंकशाफात की रोशनी में जो मुतफरक दरख्वास्त थी वो कल स्पेशल बेंच के सामने एतराजात के साथ अब लगाई जाएगी और इस खुसूसी बेंच में जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समाअत करेंगे। मरियम नवाज ने जो एवरफील्ड रेफरेंस का फैसला कालअदम करार देने के लिए दरख्वास्त दी थी, उसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एहतसाब अदालत ने 6 जुलाई 2017 को उन्हें एवरफील्ड रेफरेंस में सजा सुनाई और यह सजा पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की क्लासिकल मिसाल है। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में तफ्तीश को सुपरवाइज किया। नैब के लिए लाजम होता है कि वो शफाफ तौर पर कार्रवाई करे। तो मरियम नवाज ने इस दरख्वास्त में यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सुप्रीम कोर्ट ने प्रोसिक्यूशन भी की और इस केस में मॉनिटरिंग भी की। तो अदालत उस्मा ने एक तरह से इस केस में पूरा अमल कंट्रोल किया जो पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी किसी केस में नहीं हुआ। दरख्वास्त में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के बार से खिताब का हवाला भी दिया गया, जिसमें जज ने कहा कि चीफ जस्टिस को अप्रोच किया गया और यह कहा कि हमने इलेक्शन तक नवाज शरीफ और उसकी बेटी को बाहर नहीं आने देना। मरियम नवाज की दरख्वास्त में यह कहा गया कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी के बयान से अदालती फैसले के गैर जानिबदाराना होने पर शकूक पैदा हुए। जज अरशद मलिक की वीडियो वायरल हुई, उन पर भी नवाज शरीफ को सजा सुनाने के लिए दबाव था। तो इसलिए अदालत से दरख्वास्त की गई है कि वो तमाम इल्जामात से मरियम नवाज को बरी करे और उन्हें उनकी सजा को कालअदम करार दिया जाए। तो दरख्वास्त में मजीद ये भी कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट का आइन में किरदार ना तफ्तीशकार का है ना ही प्रोसिक्यूटर का है। तो एहतसाब अदालत के जज के नोटिस में यह हक़ाइक़ क्यों नहीं आए, तो वजह मालूम नहीं हो सकी। शरीफ फैमिली के खिलाफ मुकदमात पर असरअंदाज होने का सबूत अरशद मलिक की वीडियो है और असासों के इल्जाम में 3 अलग रेफरेंस दायर करना भी कानून की खिलाफ वर्जी है। तो ये वो ग्राउंड्स है जो मरियम नवाज ने अपनी एवरफील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ बरियत के लिए नई दरख्वास्त के अंदर
مینشن کیے تھے، لیکن وہ درخواست سپریم کورٹ نے انٹرٹین نہیں کی اور اسے اعتراضات لگا کر واپس کر دیا ہے۔ ان اعتراضات کے بعد مریم نواز نے پھر کچھ اور ٹویٹ کیے ہیں جن میں پھر انہوں نے کھل کر ان شخصیات کا نام لیا ہے جن کے دباؤ پر ان کے خلاف سزا کا فیصلہ آیا، یا وہ کہتی ہے کہ میری درخواست کو دبانے کے لیے اور اس پر اعتراضات لگا کر اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے بھی وہی قوت کار فرمائیں۔ تو اس کے علاوہ جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ ہے اکتوبر کے مہینے میں ہونے والی سیاسی تبدیلیوں کے حوالے سے۔ اکتوبر میں بہت سی سیاسی تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں اور اکتوبر کو سیاسی تبدیلیوں کے حوالے سے بڑا اہم مہینہ سمجھا جاتا ہے۔ تو ابھی اکتوبر شروع ہوا تو پاکستان کے سیاسی حالات میں تیزی سے تبدیلیاں رونما ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ 3 اکتوبر کو جب پنڈورا پیپر سامنے آیا تو پاکستان کی سیاست میں خاصی گرمی آ چکی ہے۔ اب ڈی جی ISI کی تبدیلی اور چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے صدارتی آرڈیننس جیسے بڑے بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ حکومت نے چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے باقاعدہ صدارتی آرڈیننس لانے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے مطابق جب تک نئے چیئرمین کا تقرر نہیں ہوگا موجودہ چیئرمین اس عہدے پر کام کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ صدارتی آرڈیننس میں بہت سی ترمیمیں کی جا رہی ہیں۔ ان ترامیم کے مطابق آئندہ بہت سے ریٹائرڈ جج جو ہیں وہ نیب کا حصہ بن سکتے ہیں، جبکہ اپوزیشن بھی اس کے خلاف سپریم کورٹ جا رہی ہے۔ پنڈورا پیپر پر حکومت کی بنائی گئی کمیشن پر حزب مخالف کی جماعتیں عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہیں اور جماعت اسلامی نے باقاعدہ اس معاملے میں سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر دیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے چیف جسٹس پاکستان سے پنڈورا لیکس کا از خود نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ تو انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پنڈورا لیکس میں شامل افراد کے خلاف تحقیقات کی جائے اور سابق فوجی افسران کے نام پنڈورا لیکس میں آئے ہیں ان اداروں کے سربراہان بھی ان کا احتساب کریں۔ تو جن حکومتی وزراء اور مشیران کے نام اس میں آئے ہیں وہ مستعفی ہو جائے یا ان سے استعفیٰ لیا جائے۔ تو یہ حکومت اور ان محکموں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان لوگوں کے خلاف تحقیقات کریں جن کے نام آئے ہیں۔ سراج الحق نے یہ بھی کہا کہ پاناما لیکس پر عمران خان نے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا تھا، اور یہ بات درست ہے کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور اب پنڈورا لیکس پر صرف ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے اپنے آفس میں سیل بنانے کا فیصلہ کر دیا، تو جس پر جماعت اسلامی یہ کہتی ہے کہ وہ وزیراعظم کے انکوائری سیل کو مسترد کرتے ہیں کیونکہ یہ اپنے لوگوں کو بری کرنے کے مترادف ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ خان صاحب جب اپوزیشن میں تھے تو اس وقت پاناما لیکس سامنے آئی تھی، نواز شریف نے اس پر تحقیقات کرانے کا اعلان کیا تو خان صاحب نے یہ تحقیقات ریجیکٹ کر دی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے استعفیٰ دے پھر تحقیقات کرائے، آپ کے نیچے تحقیقات نہیں ہو سکتی۔ تو اب ان کے بہت سے لوگ خود پاناما پیپر میں نکل آئے ہیں تو انہوں نے اپنی سربراہی میں خود تحقیقات کرانے کا اعلان کر دیا ہے، تو نیب FBI کو اور اینٹی کرپشن کو تحقیقات پر لگا دیا ہے۔ اب یہ تینوں وہ ادارے ہیں جو خان صاحب نے اپنی سیاسی مخالفین کی آرم ٹوئسٹنگ کے لیے اور بظاہر کرپشن روکنے کے لیے لگا رکھے تھے، جبکہ پاناما پیپر کے لیے سپریم کورٹ کے 3 ججوں پر مشتمل نہ صرف مانیٹرنگ بینچ بنایا گیا بلکہ ISI، MI اور ISI پر مشتمل تمام اختیارات سے لیس GIT بنائی گئی تھی۔ تو اب وہ GIT تو نہیں بنائی، خان صاحب نے کمیشن بنا دیا، تو اس کے مقابلے میں نسبتاً کمزور انکوائری کمیشن کا بننا حکومت کے لیے آئندہ چل کر مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ صدارتی آرڈیننس کے باوجود چیئرمین نیب کی تقرری متنازع رہے گی اور اپوزیشن کے بہت سے رہنما جن میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی، وہ سب اس تقرری کے خلاف عدالت جانے کا اشارہ دے رہے ہیں۔ جرم تو یہ ہے کہ قانون کہتا ہے کہ ایک آدمی چیئرمین نیب کی جو ٹرم ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں ہو سکتی۔ آج 3 دن رہ گئے، مشاورت کا عمل شروع نہیں ہوا۔ قانون کہتا ہے مشاورت کا عمل ہو، سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں۔ آج اس ملک کا وزیر اعظم مشاورت کرنے سے انکار کر رہا ہے۔ آج اس ملک کے وزراء آرڈیننس بنا رہے ہیں کہ چیئرمین نیب کی توسیع دی جائے۔ دیکھیں جی، پہلے تو میری ایگزمپشن اپیرنس کے لیے جج صاحب نے آلریڈی اپروو کی ہوئی ہے پچھلے 1-2 مہینے سے، تو یہ نئی بات آ گئی کہ جی میں نے کوئی درخواست دی ہے، یہ تو پرانی بات ہے۔ یہ ایسے ہی جس کو کہتے ہیں نا وہ میڈیا ٹرائل چلاتے رہتے ہیں یا نیب والے۔ باقی جو نیب نے جمع کرایا ہے اس کا جواب میں اب میڈیا کے تھرو ہی دوں گا، اور اس کی ہم پریس کانفرنس کریں گے بہت جلد،
اور اس کا جواب ایک ایک چیز کا جو انہوں نے مینشن کیا میں میڈیا میں جواب دوں گا، کیونکہ یہ اب میڈیا ٹرائل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اب ہم میڈیا ٹرائل ہی دیں گے. تو آلریڈی اپوزیشن اپنا مائنڈ بنا چکی ہے. اگر یہ توسیع دیتے ہیں تو اپوزیشن آلریڈی تیار بیٹھی ہوئی ہے سپریم کورٹ جانے کے لیے، اور مجھے لگتا ہے جس طریقے سے بھی یہ توسیع دیں گے وہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو جائے گی. کی تقرری کے حوالے سے حکومت اصولی طور پر فیصلہ کر چکی ہے اور کل اس کا باضابطہ اعلان بھی کیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے فواد چودھری نے وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد بریفنگ دیتے ہوئے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وزیراعظم کسی صورت اپوزیشن لیڈر سے مذاکرات نہیں کریں گے، اپوزیشن لیڈر سے چیئرمین نیب کی تقرری کے لیے مشاورت نہیں کریں گے. لیکن اس کے بعد اٹارنی جنرل کا بیان سامنے آیا اور بابر وان بھی سامنے آیا اور انہوں نے کہا جی کہ جو ترمیمی آرڈیننس اس کے مطابق اپوزیشن لیڈر سے مشاورت ہوگی. تو فواد چودھری نے کیا کہا تھا ذرا وہ سن لیتے ہیں. چیئرمین نیب کے متعلق جو آرڈیننس ہے وہ آج کابینہ میں بحث میں نہیں آیا، لیکن وہ مکمل ہو گیا ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں، ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو اپنا لیڈر آف اپوزیشن تبدیل کرنا چاہیے تاکہ ہم نیب کے چیئرمین کے اوپر کنسلٹیشن کر سکیں. لیکن چونکہ اپوزیشن نے ابھی تک اس ضمن میں کوئی قدم نہیں اٹھایا اور وزیر اعظم صاحب بڑی واضح طور پہ یہ بات کہہ چکے ہیں، شہباز شریف خود جو ہے وہ ملزم ہے نیب کے، اور یہ شہباز شریف سے پوچھ کے اگلا چیئرمین لگانا ایسا ہی ہوگا کہ ہم چور سے پوچھیں کہ آپ بتائیے آپ کا تفتیشی کون ہوگا. لہذا اس پہ ہمارا بالکل واضح ایک موقف ہے، ہم شہباز شریف صاحب سے کنسلٹیشن نہیں کریں گے اگلے چیئرمین کی تعیناتی کے لیے، نمبر 1. نمبر 2، کل اس ضمن میں آرڈیننس جو ہے وہ آئے گا جو اس لیکونا کو دور کرے گا کہ اگر چیئرمین، اگر لیڈر آف دا ہاؤس یا لیڈر آف دی اپوزیشن میں سے کوئی شخص جو ہے وہ ملوث ہے نیب کے کیس میں، تو پھر کنسلٹیشن کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. تو کل ہم اس کو جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی آرڈیننس جو ہے وہ لے کے آئیں گے، جس سے یہ جو کنسلٹیشن کے اوپر ایک لیگل لیکونا پیدا ہوا ہے اس سے نبٹ سکیں. تو فواد چودھری کے بقول حکومت یا پرائم منسٹر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے مذاکرات کرنے کے حق میں نہیں ہے، لیکن ان کی اس پریس کانفرنس کے بعد کچھ ہی دیر بعد بابر وان منظر عام پر آئے اور اٹارنی جنرل کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا کہ حکومت اپوزیشن لیڈر سے مشاورت کرے گی، یعنی پرائم منسٹر مشاورت کریں گے، اور یہ مشاورتی عمل جو ہے وہ صدارتی آرڈیننس کا حصہ بنایا گیا ہے. اب صدارتی آرڈیننس میں جو ترامیم کی گئی ہے ان کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ جب تک نئے چیئرمین کا تقرر نہیں ہوتا تو موجودہ چیئرمین یعنی جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال وہ اپنی خدمات سر انجام دیں گے. تو ابھی تو نہ نئے چیئرمین کے لیے کوئی نامزد غور ہے اور نہ ہی یہ لگتا ہے کہ حکومت کوئی نیا چیئرمین لانا چاہتی ہے. تو یہ آرڈیننس جو ہے پرولونگ ہونے کا یقینی طور پہ احتمال ہے. تو اپوزیشن لیڈر سے اب کس بات پہ مذاکرات کیے جا رہے ہیں، اس میں جو پوائنٹ سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ جو آرڈیننس کے اندر وہ ترامیم آلریڈی لا چکے ہیں یا لانے کا فیصلہ کر چکے ہیں اس پہ شہباز شریف جو اپنا کنسنٹ دے دے اور اس کو قانون کا حصہ بنا دیا جائے، جو کہ ایک مشکل یا ناممکن سا کام لگتا ہے. اپوزیشن اس بات پر راضی نہیں ہوگی کہ چیئرمین نیب کی تقرری کے لیے جو مجوزہ طریقہ کار ہے اس میں کوئی ترمیم کی جائے یا کوئی تبدیلی لائی جائے، اور کسی ایک شخص کے لیے قانون کی تبدیلی کا کوئی یا آئین میں تبدیلی کا کوئی جواز ہی موجود نہیں ہے. تو یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جب جائے گا تو اس بات کا احتمال ہے کہ وہاں پہ یہ چیئرمین نیب کی تقرری کا جو یا ان کو ایکسٹینشن دینے کا معاملہ ہے یہ شاید اس کے یہ ختم کر دیا جائے اور حکومت کو نیا چیئرمین جو ہے وہ لانا پڑے. لیکن جو دوسری اہم خبر ہے وہ فوج کے حوالے سے کہ فوج کو ایک بار پھر مردم شماری کے لیے اتارا جا رہا ہے، کیونکہ حکومت نے فیصلہ کر لیا کہ جو اگلے الیکشن ہے ان سے پہلے نئی مردم شماری کرائی جائے گی. 2017 میں مردم شماری ہو چکی ہے اور 2018 کے الیکشن 2017 کی مردم شماری کے مطابق ہوئے تھے. لیکن اب کابینہ نے فیصلہ کیا، حکومت نے فیصلہ کیا ہے، جس طرح حکومت اس بات کا فیصلہ کر چکی ہے کہ الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ہوں گے، اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا رائٹ ملے گا اور مردم شماری
कराई जाएगी। तो तीनों फैसले हुकूमत अपने इंडोज या इम्पोज कराने के लिए पूरी एफर्ट लगा रही है और इसलिए अब काबीना ने ये फैसला कर लिया। अब अगली खबर DGISI जनरल फैज हमीद के हवाले से है, उनको तब्दील किए जाने की खबरें हैं। अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में 3 कोर कमांडर रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह नई तकर्रियां की जाएंगी। ज़राए कहते हैं कि जनरल फैज हमीद को उनको प्रमोशन दी जा रही है, वो कोर कमांडर लगाया जा रहा है उन्हें। फौज के अंदर तकर्रियां तबादले मामूल का एक अमल है, लेकिन DGISI का तब्दील होना ये पाकिस्तान के अंदर बड़ा सिग्निफिकेंट समझा जाता है और ये कहा जा रहा है कि अब चूंकि एक ऐसा मरहला आ गया कि 3 कोर कमांडर की रिटायरमेंट के बाद जगह खाली हो रही है और वहां पर नए अफसरान की तकर्री नागुज़ीर है और जो बड़े सीनियर जनरल होते हैं उन्हें एक्सपेरिमेंट कराया जाता है कोर कमांडर का। तो वज़ीर-ए-आज़म हाउस इस्लामाबाद की सियासी, सहाफ़ती, डिप्लोमेटिक हलकों में ये बातें ज़ेर गर्दिश है कि नए DGISI का नाम का फैसला कर लिया गया और ये फैसला वज़ीर इमरान खान ने आर्मी चीफ की जानिब से भेजे गए 3 नामों में से एक नाम चुनकर किया है। तो कोर कमांडर कराची जनरल नदीम अहमद अंजम, उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो जनरल फैज हमीद के मुतबादल हो सकते हैं। अब इसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, लेकिन ये बहुत से जो कंसर्न क्वार्टर हैं वो ये कहते हैं कि इस तरह की जो तब्दीलियां हैं या तकर्रियां हैं उनके बारे में जल्द या बदेर को फैसला सामने आ सकता है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अगले साल नवंबर 2022 में रिटायर हो जाएंगे, तो उनकी जगह पर नए आर्मी चीफ का तकर्र होना, तो जो 4-5 सीनियर जर्नैल हैं उनमें से किसी एक जनरल को आर्मी चीफ बनाया जाएगा। तो जनरल फैज हमीद कोर कमांडर बनने के बाद नए आर्मी चीफ के ओहदे के लिए उम्मीदवारों की दौड़ में शामिल हो जाएंगे। DGISI इस वक्त वो DGISI हैं, जनरल फैज हमीद, उनको कोर कमांडर पेशावर लगाया जा रहा है और उसके पीछे ये बताया जाता है कि खास स्ट्रेटेजी है, वो ये कि वो मगरबी सरहदी अमूर के माहिर समझे जाते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजम जो कि स्टाफ कॉलेज में भी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं, कोर कमांडर कराची हैं, प्रोफेशनल और ज़हीन सोल्जर समझे जाते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर DGISI की तकर्री को पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से देखा और समझा जाता है। तो ये तब्दीली बड़ी अहम और सिग्निफिकेंट है और ये टाइमिंग बड़ी अहम है। अक्टूबर में ये तब्दीली होती है और उसके बाद अगला साल आर्मी चीफ की तब्दीली का है। तो ये एक साल ऐसा है कि जिसके अंदर पाकिस्तान की सियासत में जो पिछले 2-3 सालों में होता रहा है वो शायद उसके अंदर कोई बहुत बड़ी जो तब्दीली है वो आ सकती है। तो ये सारी आज की अहम डेवलपमेंट है जिसमें 7वीं मरदमशुमारी के लिए फौज को बुलाया जा रहा है और DGISI और बाकी हम ओहदों पर जो है लोग तब्दील हो रहे हैं। आज के लिए इतने, कल फिर हाजिर होंगे मजीद खबरों, तबसर, तज्जियों के साथ। प्रोग्राम खिलाफ राय से इफ्तिखार काज़मी को इजाज़त दें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए।